धन्नो भाग, धन्नो भाग, भाग धन्नो, वरना आज तेरी बसंती की इज्जत लुट जाएगी। धन्नो भाग, भाग धन्नो। टपड़क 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 टपड़क। यार ये शोले फिल्म का डायलॉग और धन्नो कौन है? पहले मुझे मैंने ये फिल्म नहीं देखी हुई असल में। अबे यार, शोले फिल्म नहीं देखी यार? क्या देखा फिर आपने? छोड़ो यार मिर्जा साहब, दुनिया में क्या लेने आए थे? फिल्म देखने नहीं आया था। अबे शोले फिल्म तो जिसने नहीं देखी वो जम्मे ही नहीं। अच्छा होय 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 होय, क्या बात थी यार धन्नो। ओए होय। अच्छा, शोले की अब तारीफी शुरू ना कर देना। हाँ, शोले फिल्म की हाँ। ये जो धन्नो कौन थी और वो बसंती कौन थी और बाग बाग क्यों कर रहा था? बसंती हेमा मालिनी थी अच्छा फिल्म की हीरोइन। अच्छा उसकी घोड़ी होती है धन्नो, अच्छा वो तांगा चलाने वाली होती है। अच्छा। मुझे उस वक्त पता होता ना कि शोले फिल्म में हेमा मालिनी में जरूर देखता। हाय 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 हाय। हेमा मालिनी की वजह से, ना कि शोले फिल्म की वजह से। भाभी, ये आज आपने क्लास लेनी है। ये बसंती के जो है ना आशिक रहे हैं ये आज इनकी जो है ना आपने क्लास लेनी है। ये जो दो चार रह गए ना ऊपर, मत्थे ते चमकन बाल मेरे। अच्छा, बसंती का मुझे नहीं पता, हाँ हालांकि मैं हेमा मालिनी मुझे पसंद है। हाँ और ये बात जिसको आप मुझे डरा रहे हो ना जिनसे, हाँ। उनको ये बात पता है, मैंने खुद बताई हुई है। यार हमारी जन्नती हो मिर्जा, बड़े यार जन्नती हो मेरी यार। फेवरेट है। ऐसी भाभी मिली है ना हमारी। भाभी धन्य हो आप, आपको नमस्ते, मेरा प्रणाम। आप धन्य हो भाभी, लेकिन धन्य यार हो। ये डायलॉग जो आपने मारा है, हाँ। ये यहाँ कहाँ से आ गई? शोले फिल्म कहाँ से आ गई ये? यार शोले अभी चली नहीं है यार, इस्लामाबाद में डी चौक पे। अच्छा, वो उसका वो था। हाँ तो बसंती भागी नहीं है वहां से, अच्छा और धन्नो को लेके। अरे भाग धन्नो भाग। दन्नो। हाँ दन्नो उसका वो जो घोड़े पे बैठे उस हाँ। घोड़े को दन्नो क्या? घोड़ी थी। घोड़ी वो। वो घोड़ी थी, वो दन्नो। अच्छा मतलब पूरा वो सुना दूं मैं ये? तो पूरा सुनाओ। पूरा सुनाओ। उमर शरीफ ने जो बनाया था इसका। हाँ पूरा सुनाओ। एक तो फिल्म का था ना, हाँ। एक उमर शरीफ ने बनाया इस पे। अच्छा, वो कॉमेडी सुनाओ। उसने जो इस वो पे की। सुनाओ। बोला वो जनाब उसके पीछे ना गुंडे लगे होते हैं असल में, डाकू डाकू। तो वो जब भाग रही होती है आगे, तो वो अपना तांगा दौड़ा रही होती है, भाग धन्नो भाग, वरना आज तेरी बसंती की इज्जत लुट जाएगी। तो बोला धन्नो भागते भागते एकदम से ब्रेक लगाती, रुक जाती। बोलती अरे ये क्या कर रही है धन्नो, भाग वरना तेरी बसंती की इज्जत लुट जाएगी। बोले तुझे अपनी इज्जत की तो बहुत फिक्र है? बसंती देख नहीं रही वो डाकू गुंडे 10 घोड़ों पे आ रहे हैं, मुझे मेरी इज्जत की परवाह नहीं है? अपनी इज्जत की परवाह है तुझे? यार उसकी भी इज्जत है यार। हाँ। वो जो दन्नो है हाँ। उसकी भी। लेकिन ये जो घोड़े हैं ना, हाँ जी, हाँ जी। ये जो जानवर हैं, हाँ। ये एक दूसरे का ख्याल रखते हैं यार। यार जानवर जो है वो एक दूसरे की इज्जत बड़ा करते एहसास करते हैं। ये इंसान जो है ना, हाँ। उन्होंने अपने आप को जानवर बना लिया हुआ है। और ये जो एहसास होता था, जो एक दूसरे से मोहब्बत होती थी, वो खत्म हो मिर्जा गई। साहब एक मैं कहा करता हूँ, आप भी इस बात को आज जो है ना वो नोट करें। कल को ये ज़माना दोहराएगा कि मुफक्किर सिंध हुआ करते थे हजरत जनाब न्याज बालम शेख साहब, वो फरमाया करते थे कि इस ज़मीन पर सबसे कमज़ोर तरीन अल्लाह की मखलूक, वो कि अशरफुल मखलूक़ात है लेकिन कमज़ोर तरीन है। एक चेटी भी उसके लिए मौत का बाइस बन सकती है। कुत्ता काट ले तो उसको जनाब मौत वाक़ हो सकती है। पानी की जो है वो तो कतरा ऊपर नाक से दिमाग में चला जाए, मौत वाक़ हो सकती है। इंसान कमज़ोर तरीन मखलूक है, मगर इसी के साथ इंसान जालिम तरीन मखलूक है। इंसान से बढ़ के कोई जालिम नहीं है। ऐसे ऐसे जुल्म इख्तरा करता है इंसान कि इंसानियत क्या आदमियत कांप जाए। अच्छा यार, आप अक्सर कहते हो कोई बंदा जालिम हो ना या सख्त हो, वो कोई जुल्म करे किसी पे, क्या यार तुम जानवर हो? यार मुझे ये बताओ कि जानवरों ने कितने कत्ल किए हुए हैं? नहीं, जानवर तो देखिए मिर्जा साहब, हम शायद किसी और तरफ निकल गए हैं, लेकिन इसको कंप्लीट करके हम अपने मौजू पे आएंगे। देखिए जानवर ज्यादा से ज्यादा आएगा, हमला करेगा, आपको चीख फाड़ के फेंक देगा। चंद लम्हों की कहानी है, आप खत्म। मगर इंसान जब कोई जुल्म करता है तो ऐसे कचोके लगाता है, ऐसे जख्म देता है कि आप जिंदगी भर उनको फरामोश नहीं करते। चलें मौजू पे आते हैं जी। ये बड़ी लंबी गुफ्तगू हो तो मिर्जा जाएगी। साहब वो धन्नो जो है बसंती ने खूब उसको भगाया। आधी रात को बसंती जो है वो भागी है। और फिर एक वीडियो आई है, बहुत बड़े बड़े जो मीडिया के हमारे एंकर्स हैं, 70-70 लाख रुपए की कमाई करने वाले, ये तो वो अपनी जायज़ कमाई, और फिर उसके ज़रिए से वो जो लोगों को ब्लैकमेल करके दूसरे ज़राए से कमाते हैं, वो तो फिर करोड़ों से वो अरबोपति हो गए। उनकी तो अब बुलेट प्रूफ गाड़ियाँ उनके नीचे हैं।
ہماری طرح سے آپ کی طرح سے پیدل تھوڑی ہے. تو وہ جو ہے انہوں نے کوئی ویڈیو ایک میں دیکھ رہا تھا سوشل میڈیا پہ کہ کہیں گئے ہیں اور پھر اسلام آباد میں غالباً بلیو ایریا میں انہوں نے اپنی گاڑی بدلی. اور یہ خبر بھی مجھ تک پہنچی ہے, میرے بہنوں نے پہنچائی ہے کہ خان صاحب سخت ناراض ہو گئے ہیں بشرا بی بی سے کہ آپ غیر مردوں کے ساتھ کیا جو ہے وہ بھاگتی پھر رہی ہیں. اچھا, آپ نے بونے کی جو خبر دی ہے نا, جی جی یہ پتہ نہیں آپ مکمل بتانا چاہ رہے ہیں یا نہیں چاہ رہے یا کچھ چھپانا چاہ رہے ہیں, لیکن میرے بونے جو خبر لائے نا وہ آپ کی خبر کی تصدیق کرتے ہیں. وہ جو وہاں سے غائب ہوئے نا, آپ کو پتہ ہوگا کہ 25 نومبر کو مذاکرات شروع ہو گئے تھے جی کہ دھرنا دینا کہاں ہے. پھر اتفاق ہو گیا تھا کہ دھرنا سنگیانی ہوگا, ہاں اور جتنے دن چاہو آپ دھرنا دے سکتے ہو, اپنا پورا احتجاج کر سکتے ہو ہاں منڈی مویشیاں میں منڈی مویشی میں. ہاں. اور آپ کا جو مطالبات ہیں نا 4, وہ حکام بالا تک پہنچا دی جائیں گی. ٹھیک ہے, اور وہ 4 مطالبات تسلیم کرنے کا مطلب حکومت اور اداروں کی موت تھا. وہ چاروں مطالبات ناقابل قبول. وہ الگ بات ہے, جی. ناقابل قبول تھے یا قبول ہو سکتے تھے, مطالبات ناجائز نہیں تھے. ٹھیک ہے دیکھیں مطالبات کوئی ایسی چیز ہوتی ہے نا, یہ ایک الگ ڈیبیٹ ہے, اس پہ نہیں جاتے ہم, رہتے ہیں اس پہ ہی. ٹھیک ہے. وہ کون بھاگ دونوں پہ ہی رہتے ہیں, اور دھنو اور بسنتی پہ رہے. دنوں اور بسنتی پہ ہی رہتے ہیں. تو وہاں سے انہیں نکالا گیا باعزت طریقے سے, انہیں گاڑی پرووائڈ کی گئی. بھی اپنی گاڑی میں سیکٹر G8 پہنچی. بشرا بی بی سیکٹر G8 میں اپنی گاڑی سے علی امین کی گاڑی میں سوار ہوئی. ویڈیو میں علی امین گنڈاپور کی سیکیورٹی ٹیم کی 2 گاڑیوں کو بھی دیکھا جا سکتا ہے. بشرا بی بی رات 11:57 پر اپنی گاڑی سے علی امین گنڈاپور کی گاڑی میں سوار ہوئی. بشرا بی بی علی امین کی گاڑی میں سیکٹر G8 سے مارگلا روڈ کی طرف روانہ ہوئی تھی. یہاں پہ وہ کنٹینر کے اوپر تھے, کنٹینر کے پاس گاڑی آئی, بی بی نیچے اتری, پہلے ان کو بٹھایا گیا باعزت طریقے سے, پھر دروازہ بند کیا علی امین گنڈاپور نے, پھر دوسری طرف جا کے آگے جا کے وہ خود بیٹھے اور بڑے آرام سے گئے. کہیں جا کر انہوں نے آرام کیا ہوگا, کھایا پیا ہوگا کچھ. اس کے بعد پوری رات پڑی ہوئی تھی کہ جب مرضی آپ نا پہنچ جائیں, مانسیرا پہنچ جائیں. مانسیرا پہنچے مین KP کے جو حدود ہے اس میں آپ داخل ہو جائیں. وہاں سے وہ پھر ان کے مانسیرا پہنچایا گیا. وہاں سے وہ جو گاڑی وہ غائب ہوئی, وہ اسلام آباد سے نکلتے ہی غائب ہو گئی یا منصیرہ جا کر تبدیل ہوئی. یہ تو ظاہر ہے کیونکہ ہمارے بونے اسلام آباد تک ہی تھے, آگے کے نہیں پتا کیا وہ کیسے پہنچے وہاں پہ منصیرہ سے آگے. میں بڑا حیران ہوں مرزا صاحب کہ بہت سارا یہ جو آخری فائنل کال خان صاحب کی تھی, اور جس میں بہت سارا میاں بیوی میں بھی دراڑ پڑ گئی ہے, اور کل تک خان صاحب ان کو ایک گھریلو خاتون کہتے تھے, مگر انہوں نے جو ہے ایک سیاسی خاتون بن کے دکھا دیا. پھر جو آپ نے بھی ابھی اس کا جو ہے ذکر کیا کہ بات ہوئی تھی سنگجانی تک کی, مگر خاتون جو ہے وہ ڈی چوک پر پہنچی. تو یہ جو بغاوت کے آثار ہیں, اور لوگ پوچھ رہے ہیں, علیمہ خان سے بھی پوچھا لوگوں نے کہ بھائی یہ ڈی چوک تک جانے کا کس کا خیال تھا, کیا اب بشرا بیوی جو ہیں وہ عمران خان کو بھی جو ہے وہ کراس کر رہی ہیں, بائی پاس کر رہی ہیں. بانی PTI مان گئے تھے. جی یہ بیرسٹر صاحب نے بھی کہا ہے, جیو پہ بیٹھ کے انہوں نے کہا کہ کئی چینل پہ بھی بیٹھے ہیں وہ, انہوں نے کہا یہ بات طے ہو گئی تھی کہ دھرنا سنگجانی میں ہوگا, اور یہ اپروول لے لی گئی تھی. وہ جو تھا نا بیرسٹر گوہر, وہ مل کے آئے تھے بانی PTI عمران خان سے, وہ وہاں سے اپروول لے کے آئے تھے کہ ٹھیک ہے جی ہم سنگجانی بیٹھ جاتے ہیں. لیکن بی بی اڑ گئی, بی بی نے کہا نہیں جی ڈی چوک. اچھا ظاہر ہے اگر اس بات پر آپ اور ہم ڈسکس کر رہے ہیں تو وہ جو بڑے بڑے جگادری ہیں, جو بڑے بڑے جن کے پاس پلیٹ فارم ہیں, وہ بھی تو ظاہر ہے اسی کا جو ہے وہ لاکھوں جو ہے وہ کمائی کر رہے ہیں نا وہاں سے. حفیظ اللہ نیازی بات کر رہے تھے, انہوں نے کہا کہ جی بشرا بی بی نے تشتری میں رکھ کر PTI کے کارکن جو ہے وہ اداروں کے حوالے کیے. دیکھیں وہ ہیں مخالف ہیں, وہ عمران خان مخالف ہیں, بشرا بی بی کے مخالف ہیں. وہ کہ ان کا بیٹا بڑا ایکٹیو کارکن ہے PTI کا, لیکن میں مخالفین جو باتیں کرتے ہیں وہ اپنی بڑاس نکالتے ہیں, میں ان پہ بلیو نہیں کرتا. ارشاد بھٹی کو کیا کہتے ہیں آپ؟ ارشاد بھٹی فیئر بات کرتا ہے وہ, لیکن اس کا جھکاؤ PTI کی جانب ہوتا ہے. فیئر نہیں کرتا, PTI کی طرف ہی وہ PTI کی بات کرتا ہے. ایک حسن نثار, ایک ارشاد بھٹی, ایسا لگتا ہے
کہ इनको कोई उधार देना था नवाज शरीफ फैमिली ने और वो इनका उधार नहीं चुकाया है। अब ये उनसे जो है ना वो एक खामखा का बैर ये लिया। हमारी बहस उधर चली जाएगी। हाँ। हमारा मकसद यहाँ पे ये बहस करना नहीं है। कुछ एंकर आपके इधर भी ऐसे भी इधर भी हैं हाँ जो ऐसे लगता है कि इमरान खान से खुदा वास्ते का बैर है उनका। कुछ उधर ऐसे हैं उनसे लगता है कि ये शरीफ फैमिली से पता नहीं क्या कब की मगर इरशाद भट्टी खुद डी चौक पे जाके उसने जो है इनको एक एक करके फर्दन फर्दन इनकी क्लास ली उसने। अली अमीन गंडापुर की, उमर अयूब की, बुशरा बीबी की, उसने एक एक को कहाँ हैं आप लोग कहते थे हम डी चौक पे मर जाएंगे या नहीं। डी चौक तो वो पहुंचे ही नहीं ना। हाँ। वो बिलियो एरिया तक गए थे। वही कह रहे हैं ना कि भाई कहाँ हैं। बिलियो एरिया से आगे डी चौक काफी आगे दूर था। ठीक है वहीं ऑपरेशन हो गया। आप यह पूछ सकते हैं कि ऑपरेशन हुआ कैसे और क्या हुआ। जी बताइए। ये है जी चलिए मैं कमांडोज पूछ आ लेता गए थे। हूँ। जी बिल्कुल गलियां पैक कर दी गई थी। जी बिल्कुल उषा बीबी जो जिद कर रही थी ना डी चौक जाना है डी चौक जाना है, हाँ। वो मामला तय हो गए थे क्योंकि ये फाइनल कॉल थी। अदारे भी ना रोज रोज की चक चक झिक झिक से न तंग थे। वो देखना चाहते थे कितने वो भी पानी नहीं चाहते थे कि ये संज्ञानी में वो हो। अच्छा बार बार इसने कहा आपके वजीर दाखिला ने यार कोई खुफिया हाथ है जो कि हमारे मुज़ाकरात कामयाब नहीं होने दे रहा। हाँ दोनों तरफ की जो क़यादत थी ना इस चीज़ पे इत्तफाक हो गया था कि संज्ञानी में होना है, लेकिन एन मौका पर वो मुज़ाकरात कामयाब नहीं होते थे। अदारे भी ये चाहते थे कि ये किसी तरीके से मुज़ाकरात कामयाब ना हों, ये लोग डी चौक आएँ ताकि इन्हें पता एक दफ़ा। अच्छा अगर वहाँ से संज्ञानी से वो करके चले जाते ना, फिर इनमें एक ना वो रहना था कि ना हम जब डी चौक पहुँच सकते हैं हम कर सकते हैं। उनके अंदर वो चीज़ रहनी थी। ये उनके अंदर जो जोन था ना एक वो दारू ने ख़त्म करना था। वो ख़त्म कर दिया कि ये दुम दबाकर भागते कैसे हैं या जो बढ़ के लगाते हैं ना। हम वहाँ पे ना कंटेनर के ऊपर लिख दिया था वज़ीर दाखिला को बता तो पठान आ गया है, हाँ फलां को बता तो पठान आ गया है। उन्होंने कहा यार आओ माँ को बताएं कि पठान भागता कैसे है। इनका मकसद ये था दारू का, उन्होंने भगा के दिखाना था इनको। और ये जो यहाँ और पे इसमें पठान का जिक्र जो है खुदा न खास्ता किसी तासुब की बुनियाद पे नहीं करते हम। वो जो सामने मुशाहिदात होते हैं, क्योंकि आप वीडियोस देख लीजिए, आप दीवारें पढ़ लीजिए जाके इस्लामाबाद की, उन पर ये जो है इसी कम्युनिटी को जो है ज़्यादा जो है वो निशाना बनाया गया है। हम किसी भी तासुब से बालातर होकर बात करें, क्योंकि पठान पाकिस्तान का एक लाजमी हिस्सा है। हमारी जो 5 उंगलियां हैं उनमें से एक उंगली जो है वो हमारे पठान है। अच्छा मुझे ये आप इस सवाल का आप जवाब दें कि पंजाब से लोग क्यों नहीं निकले। असल में ये आपने इसको वाकई पीटीआई की क़यादत ने, पीटीआई के लोगों ने इसको सिर्फ पठानों की जमात कर दिया। क्यों नहीं निकले मैं बताता हूँ आपको। सूझबूझ की कमी है। आपके सिंध वालों को ले लें, भुट्टो का नाम आएगा वो मर जाएंगे। बिल्कुल ऐसा ही है। बिल्कुल पीर पगारा उनके पीर हुआ करते थे, बिल्कुल। उनके मुर्शिद हुआ करता, अल्लाह जन्नत बख्शे, वो चले गए। अब उनके बेटे हैं वो भी पीर पगारा हैं। मैं आपको अगर एक बड़ा एक खास मकूला वहाँ पे बड़ा मैं पॉपुलर रहा है, बात मुकम्मल कर लूँ फिर आपसे पूछता हूँ। ठीक है। नहीं, इसमें वो आपने पीर साहब का जिक्र किया है ना, उसी पीर और बेनजीर पे एक छोटा सा बैत है। वो जो कहते हैं हमारे सिंध में लोग, वो कहा करते थे कि वोट आहे सिर आहे पीर जो, वोट बेनजीर पे। यही मैं कहने लगा था पंजाबी में, हाँ। उर्दू में, ताकि मेरे लोगों को समझ आ जाए। जी। वो कहते थे कि जो जान है हमारी ना, वो पीर साहब आपकी है, आपके लिए आपके लिए आप जब हाजिर है। मांगोगे हाजिर है। वोट मगर भुट्टो का। वोट भुट्टो का है, ये वोट सिंध में, बेनजीर का है। ये सिंध की बात बता रहा हाँ हूँ। अब आ जाएं केपी पे। हाँ वोट इमरान खान का, बिल्कुल वोट कप्तान का। बिल्कुल। लेकिन पंजाब में ऐसा नहीं। हाँ पंजाब एक वक्त था पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गढ़ हुआ गढ़ हुआ करता था। लोगों ने जब भुट्टो साहब को फांसी हुई, लोगों ने खुद को जलाया यहाँ पे। फिर एक वक्त आया मुस्लिम लीग नून का गढ़ था। फिर एक वक्त आया लोगों ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को वोट किया। कहने का मकसद है ये बाशऊर लोग हैं, बाशऊर कौम है। उस बंदे को वोट देते हैं, उसको साथ किसी के साथ किसी शख्सियत परस्ती नहीं है पंजाब में कि हम नून लीग को पसंद, नवाज शरीफ को पसंद करते हैं, हम उस पर मरते हैं, हम जान छिड़कते हैं। हम भुट्टो को पसंद करते हैं, जान छिड़कते हैं। अगर ऐसी बात हो तो मैं अक्सर ये बात कहा करता हूँ कि पंजाबी जो हैं इनको लीडर बनाना ही नहीं आता। लीडर आपको बना के दिखाया सिंध ने कि भुट्टो को उन्होंने लीडर बनाया। वो कहते हैं कि मर जाएंगे भुट्टो के लिए, जीते हैं भुट्टो के लिए मर जाएंगे। आप चूंकि पंजाबी हैं तो आप इसको पॉजिटिव वे में जिक्र कर गए, मैं इसको नेगेटिवली लेता हूँ कि देखिए लीडर बनाना हो ना तो ऐसे होता है कि सिंधियों ने लीडर बनाया भुट्टो साहब को,
اب وہ کہتے ہیں کہ جیئیں گے مریں گے ہر گھر سے بھٹو نکلے گا. وہ اس احسان کو جو بھٹو نے سیاسی شعور دیا اس قوم کو، وہ اس کو تا قیامت لے کے چلیں گے. کوئی آپ کی طاقت جو ہے وہ سندھ سے بھٹو کو ختم نہیں کر سکے. اسی طرح سے عارضی طور پہ دب گیا ہے اردو بولنے والوں کا لیڈر الطاف حسین، عارضی طور پر دباؤ میں آ گیا ہے، اور وہی آپ کی طاقت کا جو ہے اس کے نیچے دب کے لوگوں نے خاموشی اختیار کر لیے. مگر آج بھی ان کی اکثریت اردو بولنے والوں کی ان کا لیڈر الطاف حسین ہی ہے. لیکن پنجاب میں آ کے مجھے افسوس ہوتا ہے کہ یہ لوگ جو ہے ان میں لیڈر کو تسلیم کرنا، لیڈر بنانا، یہ کوالٹی پنجاب میں نہیں ہے. اب نواز شریف کی میں ایک آخری جملہ کہتا چلوں. نواز شریف گرفتار ہو رہا تھا بیٹی سمیت لاہور ایئرپورٹ پہ، اور پنجابی جو ہے وہ مال روڈ پہ بھنگڑے ڈال دیتے. اچھا، جس بات کو یہ نیگیٹو لے رہے ہیں نا، جس بات کو میں پازیٹیو لے رہا ہوں نا، یہ فیصلہ میں آپ پہ چھوڑوں گا. آپ نے یہ فیصلہ کرنا ہے کہ یہ نیگیٹیوٹی ہے یا پازیٹیوٹی ہے. دیکھیں، ہم پاکستانی ہیں، ہم نواز شریفی نہیں ہیں، ہم عمران خانی نہیں ہیں، ہم بھٹو نہیں ہیں، ہم پاکستانی ہیں. پاکستان پہلے یا سارے بعد میں. حکمران آتے جاتے رہیں گے، لیڈر آتے جاتے رہیں گے. پاکستان ہے تو ہم ہیں. یار کسی لیڈر کی خدمات کو کیوں بھی تو کریں؟ تسلیم کریں. کیوں کریں؟ کسی لیڈر نے آپ کے لیے کیوں اگر کام کریں؟ کیا ہے تو اس کو کیوں اس کریں؟ کے لیے پھر دیکھیں، سر پہ کفن باندھ کے نکلے لیکن نا. ہم ووٹ دیا نا اس کو. ایسے نہیں جیسے یہ کفن آپ باندھ سندھی کے ہو آ نا، جائے. آپ سندھی ہو، بات اس لیے نہیں کرنے دے رہے. اصل بات یہ ہے کہ شعور یہ نہیں ہوتا. آپ نے ایک لفظ بولا بھٹو نے شعور دیا ہے، سیاسی شعور دیا. یہ شعور نہیں دیا، بیوقوف بنایا ہے. بھٹو مر گیا لیکن سندھ میں زندہ ہے. اس طریقے سے یہی کہتے ہیں پشتون بھائی، کہتے ہیں ہمیں شعور دیا ہے، باشعور کر دیا ہے قوم کو. اپنے ماں باپ کی نہ مانو، اپنی ماں کی نہ مانو، اپنے باپ کی نہ مانو، اپنے لیڈر کی مانو. یہ شعور دیا ہے. یار جب یہ دین شعور اسلام یہ آیا نہیں تھا، ہے. جب دین اسلام آیا تھا تب بھی اسی طرح سے ہوا تھا. لوگوں کے ماں باپ جو ہے وہ گمراہ تھے. لوگوں نے حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو جو ہے وہ یار ان فالو سے ان کیا. کو نہ ملاؤ، خدا کا واسطہ ہے ارے آپ کو. بھائی ایک بات نہ ملاؤ، تبدیلی کی غلط ہے، بات ہے، غلط کہ بات ہے، غلط تبدیلی بات کی نہیں، بات نہیں، ہے. نہیں، غلط شعور بات. کوئی اگر یہ کوئی شعور دے ہے. رہا ہے آپ کو حق کا، سچ کا راستہ دکھا رہا ہے تو اس کے لیے قربانی دینے کا جذبہ بھی پیدا کرے. آپ کو جو حق سچ یہ لگتا نہیں کہ ہے. آپ کو بس اپنی گھر کی چولہے کی فکر ہونی چاہیے، اپنے بچوں کے لیے آپ جو ہے نا. یار جس نے آپ کے لیے جنت بنا دیا لاہور کو، آپ کے پنجاب میں سڑکیں بنا دی، آپ کو جو ہے وہ ترقی یافتہ پنجاب دے دیا، پڑھا لکھا پنجاب دے دیا آپ کو، جو ہے وہ آج آپ کو ایئر ایمبولینس تک لے کے جا رہے وہ. یار کوئی تسلیم تو کریں ان کی خدمات ٹھیک کو. ہو گیا، ساری چیزیں ہو گئی نا. ہاں. اس کے بدلے میں ووٹ کرتے ہیں. ان کو ووٹ چاہیے نا ہمارا. ہاں. جب وہ جلسہ کرتا ہے ہم اس کا جلسہ بھرتے ہیں. ہاں. ریوارڈ ہم یہی دے سکتے ہیں نا. اب اس کے لیے ہم بلڈنگیں نہیں جلا سکتے، نہیں، اس کے یہ لیے تو ہم کوئی بھی گاڑیاں نہیں جلا سکتے، یہ تو اس کے لیے ہم رینجر کے اہلکاروں پہ اپنی گاڑی نہیں یہ چلا یہ سکتے. یہ تو غلط ہے. ہم اس کے لیے پولیس اہلکاروں پہ تشدد نہیں کر سکتے، ان کی وردی اتار کے خود نہیں پہن نہیں، سکتے. یہ تو یہ اس کے لیے پاکستان کو نقصان نہیں پہنچا سکتے. کو اس کوئی کے لیے بھی 9 مئی کا واقعات ہم نہیں کر سکتے. نہیں، اس کو ہم کوئی بھی نہیں پنجابی مانتا، ہیں، کوئی بھی ہم نہیں وہ مانتا. کام کرتے ہیں جو ملک و ملت کے مفاد میں ہے. اور آپ نے دیکھا ہوگا ہمیں جب اس نے کہا نا کہ پاکستان پہ چڑھ دوڑو، ہم نے اس کا ساتھ نہیں دیا. نہیں تو کسی کا احسان بھی نہیں مانتے. مانتے ہیں. دیکھیں، نون لیگ، نواز شریف نے صرف اچھا آپ نے کہہ دیا، اس کا حل نکال دیا نا آپ نے، کیا ووٹ دیا. ووٹ کرتے ہیں. دیکھیں، ابھی سیاسی اگر لوگوں کو اس- ووٹ ہی چاہیے ہوتا ہے. ووٹ چاہیے ہوتا ہے. اور اس کو نا ان کی خوراک ہوتی ہے گیدرنگ، ان کی خوراک ہوتی ہے عوام. اگر نواز شریف نے آپ کو ایٹمی پاور بنایا ہے نا تو پورے پاکستان کو بنایا، صرف پنجاب کو نہیں بنایا. جی بالکل. لیکن آپ سندھیوں کو نہیں نظر نہیں آتا کہ اس نے آپ کو ایٹمی پاور بنایا. اس کو تو زرداری نظر آتا ہے. آپ پشتون بھائی ہیں، ان کو تو نہیں نظر آتا، ان کو تو عمران نظر آتا ہے. آپ بلوچ میں چلے جائیں، نون لیگ کی کیا ایٹمی پاور اس نے صرف پنجاب کو بنایا تھا. ہم پنجابی ہی ہیں جو اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اگر وہ پنجاب میں اگر حکومت ہے آج مسلم لیگ نون کی، ہم پنجابی کی وجہ سے ہے نا. اگر مرکز میں حکومت ہے مسلم لیگ نون کی، ہم پنجابی کی وجہ سے ہے نا. دیکھیں ہمارے لیے جو وہ کرتے ہیں نا، اس کے بدلے میں ہم ان کو ووٹ کر دیتے ہیں. لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ وہ تو آپ غلط کرو تو ہم کہیں جی امین، اب صحیح کہو تو ہم کہیں نہیں، غلط کو غلط کہو اور صحیح کو صحیح کہو. اصل میں تو انسانیت کا بھی یہی درس ہے، ہمارے دین کا بھی یہی درس ہے، اور ہمارے دین سے بڑھ کے شاید انسانیت کسی اور مذہب میں ہے ہی نہیں. تو ہمیں جو حق اور سچ کا، حق گوئی اور بے باکی کا اور صراط مستقیم پہ چلنے کا جو درس ہمیں ہمارے دین سے ملتا ہے، یہاں پر بھی ہم نے سیاسی میدان میں بھی اسی پر عمل کرنا ہے، اسی کو یوٹیلائز کرنا ہے. اگلے پروگرام تک کے لیے عدیل مرزا اور نیاز عالم کو اجازت دیجیے.
بے نقاب نیوز چینل کو دیکھتے رہیے, سبسکرائب بھی کیجیے, دوستوں کو بھی آگے جو ہے وہ ہماری ویڈیوز شیئر کریں. آپ کی یہ جو سپورٹ ہے یہی ہماری غذا ہے, یہی ہمارا جو ہے وہ فیڈ ہے. تھینک یو ویری مچ. سلامت رہیے, آداب عرض ہے, خدا حافظ. پاکستان زندہ باد. آج مجھے مزے کا لگا.